अस्सलाम वालेकुम जी। एजाज निसार कॉफ़ी विद सीईओ के साथ बाय सीईओ क्लब पाकिस्तान हाजिर है। ये एक सेगमेंट है जो हमारी सीईओ का कॉफ़ी विद सीईओ चलता है और ये दिस जो कन्वर्सेशन होती है वी डॉक्यूमेंट वी फीचर इन अवर अपकमिंग 100 सीईओस बुक एंड आवर स्पेशल जो पाकिस्तान एंटरप्रेन्योरियल मैगजीन सीईओ टुडे। तो आज की जो मेहमान शख्सियत है वो नईम प्राचा साहब हैं जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं ये आर्काइव टेक्नोलॉजीज के, जो कि बुनियादी तौर पे रिकॉर्ड मैनेजमेंट हवाले से स्टोरेज, इनकी जो डिजिटलाइजेशन और इनकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इन्होंने बोला कि ब्लड लाइन है ये डॉक्यूमेंटेशन जिसके नॉट ओनली बैंक्स बट अदर गवर्नमेंट एंड सेमी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कंपनीज इनसे करते हैं। तो इनसे पूछते हैं ये आर्काइव टेक्नोलॉजीज क्या करती है, क्या इनकी ऑपरेशन से क्या सर्विसेज देती हैं, जो कि मुझे भी थोड़ा सा पता है और मैं कहता हूँ देखता हूँ लोगों को बिल्कुल ही नहीं पता कि ये कितनी बड़ी सर्विस टू द ऑर्गेनाइजेशंस कर रहे हैं। सर अवर टू नईम साहब, सर ये बताएं पहले कि ये आर्काइव टेक्नोलॉजी क्या करती है, ये रिकॉर्ड मैनेजमेंट क्या चीज़ है, ये स्टोरेज और ये जो डिजिटलाइजेशन, ये लोगों को अभी इसकी अवेयरनेस नहीं आई। अवर टू यू सर। अस्सलाम वालेकुम। नईम प्राचा, मैं फॉर्मर एग्जीक्यूटिव मेंबर भी हूँ इस्लामाबाद चैम्बर कॉमर्स का। और रिकॉर्ड मैनेजमेंट जो है ये पूरी दुनिया में कॉमन प्रैक्टिस है कि रिकॉर्ड जो है आउटसोर्स किया जाता है। फिजिकल रिकॉर्ड, सॉफ्ट कॉपी आपके इन हाउस होती है, यानी समुंदर को कूजे में बंद कर दिया जाता है। वाह वाह। और इन ट्रू सेंस आपको जो दुनिया में ये कहा जाता है ना कि पेपरलेस एनवायरनमेंट, तो पेपरलेस एनवायरनमेंट इन ट्रू सेंस पेपर ख़त्म नहीं हो जाना। पेपर रिड्यूस तो ज़रूर हुआ होगा लेकिन ख़त्म नहीं हो सकता। आपके पुराने जो एक रिकॉर्ड होता है, एग्रीमेंट्स होते हैं, आपकी बेशुमार ऐसी चीज़ें होती हैं, प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स होते हैं। सर निकाहनामा, सर निकाहनामा सर बड़ी जरूरत पड़ जाती है, डेथ सर्टिफिकेट नहीं मिलता सर। मुझे अपना नहीं मिल रहा आजकल, ज़रूरत है तो वो आप इसको सिक्योर हो जाता है इस जगह पे। हमने अमेरिका से वर्ल्ड का बेस्ट सॉफ्टवेयर जो है वो इस काम के लिए लिया हुआ है, फिजिकल स्टोरेज के लिए सिर्फ। अच्छा, इसमें थोड़ी सी अवेयरनेस की ज़रूरत है कि ये टिपिकल स्टोरेज नहीं है। आपको अगर टिपिकल जो पाकिस्तान में कॉन्सेप्ट है, बोरों पेटियों में रिकॉर्ड पड़ा होता है और आपको ढूंढते हुए हफ्ता हफ्ता लग जाता है। इसमें आप 100 साल पुरानी फाइल भी मांगेंगे तो एक क्लिक ऑफ ए बटन आपको वो मिलती है और आप उसकी सेफ्टी, सिक्योरिटी, कॉन्फिडेंशियलिटी सारी मेंटेन करते हैं। ठीक है जी, सब रिकॉर्ड और कॉन्फिडेंशियलिटी इस तरह मेंटेन होती है कि बार कोडेड होता है। कोड आपके पास होता है, बार कोड हमारे पास होता है, कोड भी और नाम भी आपके पास होता है। आप कोई भी हमें रिक्वेस्ट भेजेंगे ईमेल के ये फलां रिकॉर्ड थ्रू ये बार कोड हमें डिलीवर कर दें, वो आपको अर्जेंट अगर चाहिए तो 2-3-4 घंटे में डिलीवर हो जाता है, अदरवाइज आपको अगले दिन सुबह डिलीवर हो जाता है। वेयर एज पाकिस्तान में टिपिकली वो स्टाफ को लगाया जाता है, कभी मिल जाता है कभी नहीं मिलता। अगर मिल गया तो 2 दिन 3 दिन लग गए पुराना रिकॉर्ड, और आपको रिकॉर्ड हर सूरत पुराना भी जिसका लाइफ साइकिल भी पूरा हो गया वो भी इधर रखना पड़ता है, क्योंकि ऑडिट या लिटिगेशन में रिकॉर्ड वो असल हार्ड कॉपी जो एविडेंस मांगते, फोटो कॉपी एक्सेप्टेबल नहीं होती कोर्ट में जब आप जाते हैं, तो आप बड़े बड़े केसेस हार जाते हैं। एक टिपिकल केस यहाँ था, कोई 400 फाइल मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम से चोरी हो गई। चोरी क्या हो गई, नीचे गार्ड ने रद्दी में बेच दी, तो मिलियंस की नहीं बिलियंस की लिटिगेशन ऑन होल्ड हो गई कि रिकॉर्ड ही नहीं। फेडरल टैक्स ऑम्बड्समैन का हमने रिकॉर्ड 1 साल पहले किया, 2016 में हमने किया, 17 में पूरी बिल्डिंग को आग लग गई, 16 में हमने उसको आर्काइव भी किया, उसको हमने डिजिटाइज किया, हार्ड कॉपी हमारे वेयर हाउस आ गई। आज भी उनको जिंदगी सुखी है, जिस वक्त मांगते हैं, कोई फाइल मांगते हैं हम उनको डिलीवर कर देते हैं। ठीक है, और इसके अलावा इंडिया में एक इंडिविजुअल का भी रिकॉर्ड जो है वो आप लॉकरों में रख ही नहीं सकते, कितनी फाइलें रख लेंगे एक लॉकर में। वो भी इस तरह के रिकॉर्ड मैनेजमेंट सेंटर्स बने हुए हैं, उसके बीच में आप अपना चाहे 1 डब्बा ले लें, 2 डब्बे ले लें, तो वो रखे जाते हैं। ठीक है, पाकिस्तान में अभी तक अवेयरनेस ही नहीं आ रही इसकी, हालांकि हम वी आर वन ऑफ द पायनियर्स इन पाकिस्तान। और सबसे पहला हमारा क्लाइंट था SECP 2012 में, तो SECP का भी रिकॉर्ड हमने किया, हमने ड्रैप का किया और काफ़ी सरकारी अदारे हैं।
اور پرائیویٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کا اب ان سے اگر کسی سے بھی اٹھا کے پوچھ لیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پیس آف مائنڈ مل گیا ہے, ہمیں سستا پڑتا ہے. ایک اخبار میں انہوں نے خود کہیں دیا SCCP نے کہ ہمیں 20 to 50% چیپر پڑتا ہے ریکارڈ کو آؤٹ سورس کر کے. اور ایک چھوٹے سے چھوٹا ادارہ, ایک بزنس مین, اس کو بھی اس کی ضرورت ہے. ان کے اپنے آفس میں کوئی کلریکل اسٹاف کوئی کسی کو فائر کرتے ہیں, آپ کو اکاؤنٹنٹ کو فائر کرتے ہیں, وہ آپ کی اصل فائل ہی اٹھا کے لے جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, آپ کے اداروں میں سے لوگ فائلیں چوری کی جاتی ہیں, ٹیمپرنگ ہوتی ہے, یہ سب چیز اس سے ختم ہو جاتی ہے. آپ ایک پیس آف مائنڈ ہے, آپ کو ایک ریکارڈ اب ہمارا سیکیور ہو گیا, چاہے 50 سال بعد اب جب بھی چاہیے. ہمارے پاس کچھ پرائیویٹ ادارے بھی ہیں, انڈیویجول انہوں نے رکھے ہوئے ہیں ریکارڈ. اچھا, اس میں ایک اور چیز آپ کو ٹیکنیکل بتاؤں, لاکر میں رکھنا, چاہے 2 فائلیں رکھیں 4 رکھیں, آپ کی ٹرانسفر ہو گئی فار ایگزامپل نیو یارک میں, آپ ہمیں کہہ سکتے ہیں ایٹ لیسٹ کہ یہ میرا ڈبہ سیل اینڈ اسٹیمپ تو ہے, لیکن آپ الاؤ کرتے ہیں, ای میل کرتے ہیں کہ اس کو کھول لیں, کھول کے مجھے فلاں کاغذ اسکین کر کے امریکہ بھیج دیں. ٹھیک ہے, یا ہارڈ کاپی مجھے ادھر چاہیے, آپ اس کو DHL کر کے تو مجھے بھجوا دیں. ویئر آپ لاکر میں آپ پاکستان آئیں گے یا کراچی سے اسلام آباد آئیں گے تو آپ نکالیں گے خود اور خود کاپی کریں گے اور خود سارا. سو ایڈڈ سروسز اور اس کی ڈلیوری اور یہ سارا سیکیورٹی, اور پھر ایک لائف ٹائم آپ ایک چیز ہے کہ جو آپ کا جو بلڈ لائن ہے ریکارڈ, یہ کسی بھی ادارہ پورا کتنی آگے لگی پاکستان میں, کچھ لگی کچھ لگائی گئی, وہ سارا کا سارا ادارہ ختم ہو جاتا ہے. اس کا سب سے پوری دنیا میں ریکارڈ انہاؤس نہیں رکھا جاتا. اسی واسطے فار ڈیزاسٹر ریکوری پلان اور فار ڈیجیٹائز ہو گیا. آپ کا سافٹ کاپی آپ کو جب چاہیے آپ کا پرنٹ آؤٹ اپنے دفتر سے لے لیں, ہارڈ کاپی آپ کی سیکیور ہوگی. آپ کو جب خدا نہ خواستہ کوئی آڈٹ ہے, لیٹیگیشن ہے, آپ ریکارڈ چاہے اس کی 5 سال مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے یا 10 سال, اس کے باوجود آپ اس ملک میں آپ ختم نہیں کر سکتے, اس کو چریک یا ڈسٹرائے نہیں کر سکتے. کیونکہ اگر کرتے ہیں تو سرکاری ریکارڈ کو بھی تو جس افسر نے کیا ہوگا اس کی کل کو شامت آ جائے گی جب وہ اوریجنل نہیں ملے گی. سو اس واسطے یہ اتنی خوبصورت چیز ہے کہ اڈاپٹ کرنی چاہیے, اور دنیا کے ہر ملک میں اڈاپٹ ہو رہی ہے. انڈیا میں کچھ 40-50 ریکارڈ مینجمنٹ سینٹرز ہیں, پاکستان میں ٹوٹل 4 سے 5 ہیں. ٹھیک ہے, اور ابھی تک اویئرنیس نہیں آ رہی, اور لوگ کہتے ہیں یہ اپنی بکل میں ہی ریکارڈ رکھنا ہے. جناب یہ کبھی بات پہلے سنا ہی نہیں, خاص طور پہ جو اولڈ پرانے لوگ ہیں. نئے لوگوں کو تو تھوڑی بہت اویئرنیس ہے ٹیکنالوجی کی وجہ سے, تو ٹیکنالوجی ہمیں اڈاپٹ کرنی چاہیے. جس طرح ہم پہلے فیکس مشین پہ ریلکٹنٹ تھے, اسی طرح یہ بھی ایک ٹیکنالوجی ہے نئی جو ہمیں اڈاپٹ کرنی چاہیے. پاکستان گورنمنٹ کے پاس اتنا وہ نہ ریسورسز ہیں نہ وہ یہ کر سکتے ہیں. ان کو گورنمنٹ کو بھی ریکارڈ جو ہے پروفیشنلز کو آؤٹ سورس کرنا چاہیے تاکہ وہ اس کو پروفیشنلی, وہ کوشش کرتے ہیں خود. گورنمنٹ کے بھی 1-2 ادارے بنے ہوئے ہیں. کون سا بھائی صاحب, جو NITB نیشنل آرکائیوز بھی ہے, لیکن ان کی ہم نے خود دیکھا ہے کوئی نہ کیپیسٹی ہے نہ کیپیبلٹی ہے, نہ خود وہ ڈیجیٹائزیشن کر سکتے ہیں. اگر کرتے بھی ہیں تو بڑی پور کوالٹی کی, وہ جو کہ اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا, نقصان ہوتا الٹا. ڈاکٹر صاحب میں یہاں تھوڑا سا آپ سے ایک کوشچن پوچھنا چاہوں گا. آپ نے ماشاءاللہ پوری ایک بیک گراؤنڈ اس کی فلاسفی اور اس کے آپ نے بتائی. اب تھوڑا سا پلیز انلائٹن کیجیے ہمارے جو آڈینس کو کہ کیا چیلنجز آتے ہیں, کیونکہ آپ نے جو بتایا کیونکہ سب سے اس ملک میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ایک ٹرسٹ کا ہے. یہاں ٹرسٹ گیپ بہت بڑا ہے. لوگ اپنی ڈاکومنٹس اپنی چیز جیسے بینک میں تو لوگ دے دیتے ہیں, کسی کو نہیں دیں گے اور بندے کو وہ چیز. تو وہ آپ کا جو ادارہ ہے یہ کیونکہ وہ بینک ایک اسٹیبلش نیشنل بینک ہے, یہ حبیب بینک ہے, تو آرکائیو ٹیکنالوجیز کا وہ کیا ابھی تک چیلنج ہے کہ وہ ٹرسٹ کو پورا لوگ آپ کے پاس خود چل کے آئیں کہ جناب یہ میرے ڈاکومنٹس یا سرکاری اداروں کو اس کی امپورٹنس پتہ ہو. وہ کیا چیلنجز فیس کرنے پڑ رہے ہیں ٹرسٹ جو گیپ کو کم کر سکتے ہیں؟ سب سے بڑا چیلنج تو اویئرنیس ہے. کافی دیر سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ 10 سال ہو گئے, اویئرنیس ہی نہیں کریٹ کر پا رہے. اس کے لیے بڑی میسو یا تو ایڈورٹیزمنٹ چاہیے یا پھر پوری دنیا میں ٹریننگ چاہیے, لوگوں کو اویئرنیس سیشن چاہیے. اور میرا خیال ہے یونیورسٹیوں میں یہ کیا جائے تاکہ جو بچے آج نکل رہے ہیں
2 साल बाद उन्होंने माड़ी पेट्रोलियम या किसी बड़ी जगह पे जाना है, तो उनको पता हो कि ये चीज़ टेक्नोलॉजी अवेलेबल है पाकिस्तान में। पहले हर कोई कोशिश करता है अपने इन हाउस बनाने की, उन पे बस स्टाफ रखने की जगह नहीं होती, जो कॉस्ट है उसकी, तो कॉस्ट एक अलहदा कॉस्ट। तो मैं सीधा कहूँगा कि आपको जिन्होंने लिया उनको सस्ता पड़ता है, 200-250 रुपये स्क्वायर फुट जगह आपको शायद 50 रुपये में ये कॉस्ट कर रही होगी, ठीक है। और विद एडिशनल सर्विसेज एंड सिक्योरिटी, सेफ्टी, कॉन्फिडेंशियलिटी, आपका अपना स्टाफ आपके साथ हाथ कर जाता है, चाहे वो सरकारी इदारा हो या प्राइवेट हो। तो इधर वो सारी चीज़ें, कॉन्फिडेंशियलिटी हम इस तरह मेंटेन करते हैं कि हम हमारे पास जब हम सारी आर्काइविंग करते हैं उस वक्त बार कोडिंग हो जाती है, और हमारे स्टाफ को उसको जब उठाता है वहाँ से रिकॉर्ड, तो उसको सील एंड स्टैम्प करके उठाता है। वो जब उसको वापस करेगा या वो मांगेंगे तो वो डब्बा पूरा जाएगा, वो डब्बा खुद खोलेंगे, उसमें से अपना रिकॉर्ड निकालेंगे और हमें वर्क ऑर्डर में इंटीमेट कर देंगे कि फ़लाँ हमने डब्बे में से चीज़ फाइल निकाल ली है, ठीक है। तो वो उसका रिकॉर्ड होएगा। आप 25 साल बाद भी मेरे से पूछेंगे किसने कितने बजे फ़लाँ फाइल मंगाई थी, तो मेरे पास उसका रिकॉर्ड मौजूद होगा सिस्टम के बीच में। सो एक फुल प्रूफ सिस्टम बनाया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे किसी भी क्लाइंट से, आप जो जितने भी क्लाइंट्स हैं उनसे पूछे 10 साल में भी उनको किसी किस्म की कोई कंप्लेन नहीं है, कोई इशू नहीं आया। सर आपकी अपनी कितनी, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये तो आपने कर लिया, तो आपके जो सॉफ्टवेयर तो आपने यूएसए का बता दिया, जो पाकिस्तान एक्चुअली तो हैंडलिंग जो है ना सारी चीज़ों की, जो फिजिकल जो होता है इंटरेक्शन, वो तो ह्यूमन रिसोर्स है। आपकी अपनी ऑर्गेनाइजेशन जो आर्काइव टेक्नोलॉजीज में कितने लोग हैं और उनकी भी क्या ट्रेनिंग स्पेशलाइज्ड होती है टू हैंडल सच सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स? बेसिकली जब सॉफ्टवेयर हमने लिया तो उन्होंने गोरों ने आके ट्रेनिंग दी इधर, ठीक है जी, इस तरह इसकी हैंडलिंग करनी है। और अल्हम्दुलिल्लाह सो फार वही स्टाफ मेरे पास चल रहा है पुराना 10 साल का, लेकिन अगर कोई नया भी इंडक्ट होता है तो उसकी यही स्टाफ ट्रेनिंग करता है। कितने लोग हैं सर आपके आर्काइव टेक्नोलॉजीज में? हमारे जो परमानेंट इसकी होते हैं वो रफली कोई 10 के लोग करीब होते हैं, लेकिन जब कॉन्ट्रैक्ट्स कोई किसी वक्त काम, इस वक्त हम पाकिस्तान रेलवे पर का भी काम कर रहे हैं, ओके, तो इस वक्त चल रहा है, वो हर वक्त नहीं चल रहा होता। किसी जगह पे अब फॉर एग्जांपल ड्रैप में 40 लोग काम कर रहे थे, ठीक है, किसी जगह 10 काम कर रहे होते हैं। अब हमने गिलगित या हुंजा या स्कर्दू में काम किया, बैंक का है, तो उसमें मुख्तलिफ वो कहते हैं हमारे पास ब्रांच में जगह नहीं है स्कैनिंग के लिए या कोई, वो फिर थोड़े 7-8 लोग भेजने पड़ते हैं, वो स्कैन करके हार्ड कॉपी हमारी इधर आ जाती है इस्लामाबाद, और फिर उनको जब चाहिए होती है वो थ्रू कोरियर हार्ड कॉपी मंगा लेते हैं। अगर स्कैन डॉक्यूमेंट चाहिए तो स्कैन ऑलरेडी उनके सिस्टम में सेंट्रल लोकेशन पे उनके पड़ा होता है, वो जब भी चाहिए उसको रिट्रीव कर सकते हैं। या हमारे से हार्ड कॉपी चाहिए तो हमें ईमेल करते हैं, वो प्रॉपर सिस्टम है, उसके तहत दूसरे शहर में भी डिलीवर हो जाता है। यानी हमें को पेशावर से भी अगर कोई सर्विसेज लेना चाहे, एक कंपनी है जिसने लाहौर से लिया हुआ है ये सिस्टम 2006 से, खुशहाली बैंक, मैं नाम भी लूँगा, उनका रिकॉर्ड इस्लामाबाद, लाहौर से इस्लामाबाद आता है और इस्लामाबाद से फिर लाहौर जाता है, क्योंकि वो हमारे से पहले थे, हमारे एंटर होने से 2006 में उन्होंने किया ये काम, तो हम उनको ब्रेक नहीं कर पाए। अदरवाइज उनको सूट यही करता है कि वो इस्लामाबाद में अपना मैनेज करें। सो मैं आपको वैसे बता रहा हूँ कि खुशहाली बैंक जैसा इतना बड़ा अदारा एक शहर से दूसरे शहर में सर्विस ले रहा है, तो कोई इम्पोर्टेंट चीज़ है ऐसी जो कि मतलब लेनी चाहिए। सर एक और आगे मैं सवाल पूछना चाह रहा हूँ, ये ऑफ साइट तो आप कर रहे हैं कि रिकॉर्ड आपके अपनी स्टोरेज, आपने एक फैसिलिटी ये इस्लामाबाद में बनाई है, तो ये ऑन साइट भी हो सकता है आपका आपकी उसके अंदर जो आपका जो सॉफ्टवेयर है और आपकी जो सुपरविजन है और लोगों के अंदर इतनी कैपेसिटी है कि ऑन साइट भी ये फैसिलिटी रिकॉर्ड मैनेजमेंट की आप क्लाइंट्स को प्रोवाइड कर सकें? बिल्कुल जी, हमने दोनों सर्विसेज रखी हुई हैं। ऑन साइट अगर कोई लेना चाहे उसको पूरा का पूरा सिस्टम हमने CDA को फॉर एग्जांपल ऑफर किया, वो ऑन साइट है, ऑन साइट उनकी साइट पे बना देते हैं। मोटर रजिस्ट्रेशन को ऑफर किया, ड्रैप को हमने ऑन साइट डेवलप करके दिया, ये सारा ड्रैप जो है उनको ऑन साइट डेवलप करके दिया, ओके, ठीक है। और वो अब हमें थोड़ा सा उसको एक्सटेंड करना चाह रहे हैं, क्योंकि उन्होंने फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कॉस्ट के एग्जांपल देता हूँ कि वो तकरीबन 80 लाख रुपए माहाना ड्रैप वाले
کرایہ دے رہے ہیں اس بلڈنگ کا, 4 فلور انہوں نے لیے, 80 लाख रुपए ماہانہ, اور ان کا تقریباً اس میں سے سمجھ لیں 20% ایک فلور پورا ریکارڈ سے بھرا ہوا, مختلف قسم کے گندوں, زمین سے آسمان چھت تک لگا ہوا پیٹیوں, بوروں میں اور پیٹیوں میں, اور وہ ان کو ملتا نہیں ہے جب انہیں ضرورت پڑے, لیکن وہ اس کو ڈسٹرائے بھی نہیں کر سکتے کیونکہ میں نے جو پہلے آپ کو بتایا لیگل اور اس کی جو امپورٹنس ہے, تو ڈسٹرائے نہیں کیا کر سکتے, اور اس کے لیے سسٹم انہوں نے ہمارے سے پارشلی وہاں پہ ڈیولپ کرایا اپنے کہ جی ہم کر, ایک ٹپیکل سرکاری مائنڈ سیٹ ہے کہ جی ریکارڈ ہم باہر کیسے دیں, اس کے اوپر کوئی گورنمنٹ کی ریگولیشن نہیں ہے, ویئرز ہم نے 2-3 ادارے گورنمنٹ کے کیے ہوئے. اب یہ ان کی اپنی ذہنی افتراء ہے کہ جی سرکار اس پہ خاموش ہے. سرکار کو کیونکہ ایک ٹیکنالوجی نئی آئی ہے پاکستان میں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. کوئی ریگولیشن تو تب بنے جب ان کو پتہ ہو کہ ریکارڈ ان ہاؤس نہیں رکھا جاتا اور ان ہاؤس سیکیور نہیں ہے, نہ سیف ہے, نہ سیکیور ہے, نہ اپنے اسٹاف سے, نہ نیچرل ڈیزاسٹر سے. ہم ایک چیز اور عرض ادھر کر دوں کہ ہم اس کو سیکیور کرتے ہیں فرام نیچرل ڈیزاسٹر, ہم اس کو منیمائز کر دیتے ہیں. فرام مین میڈ ڈیزاسٹر ہم اس کو 100% ختم کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو نیچرل ڈیزاسٹر فار ایگزامپل کوئی فلڈ آ گیا یا کوئی ارتھ کوئک ہے یا اور کوئی موب ہے, کوئی آپ کا کوئی آ کے کئی دفعہ ہڑتالیں ہوتی ہیں, وہ اپنے ہی اسٹاف گڑبڑ کر جاتا ہے, تو اس چیز سے ایٹ لیسٹ یہ محفوظ ہو جاتا ہے. تو مین میڈ ڈیزاسٹر جو ہے وہ 0. زبردست. سر آپ کیا دیکھتے ہیں آرکائیو ٹیکنالوجیز کی جو گروتھ ہے یا اس قسم کی جو ریکارڈ مینجمنٹ 3-4 کمپنیز اور بھی آپ نے کہا مارکیٹ میں ہیں, کام کر رہی ہیں, تو آگے فیوچر میں آپ اس کا کوئی دیکھ رہے ہیں کہ 10 سال آپ نے کہا ہم نے اسٹرگل کیا ہے, تو اینی یو تھنک کہ یہ ایک پیراڈائم شفٹ ہونے جا رہا ہے, کیا پتہ آگے بہت بڑے چینج آئے, لوگوں کو اس کی امپورٹنس پتہ ہو, جیسے بینکوں میں آپ نے کہا کہ امپورٹنس بڑھ گئی ہے, تو یہ آگے 5 سال اس ٹیکنالوجی کو, یہ جو ریکارڈ مینجمنٹ کی جو ڈیجیٹائزیشن ہے, کیا دیکھتے ہیں؟ لیکن جب پوری دنیا نے, انڈیا ہمارا ایک ہمارا امیڈیٹ نیبر ہے, اگر انہوں نے ایک چیز اڈاپٹ کر لی ہے تو ہمارے ملک میں الٹیمیٹلی آنی ہے. میں نے جیسے آپ کو بتایا فیکس کی ٹیکنالوجی میں نے بتائی, ہم 87 میں ہم سنتے تھے کہ ایک ای میل آنے والی ہے, اس طرح وہ ہمارے لیے بڑا ایک سرپرائز سا تھا. جب وہ آئی تو پھر وہ اس کو دیکھا, پھر کس طرح ای میل اب آپ دیکھیں پوری دنیا سے پہ چل رہی. تو الٹیمیٹلی تو اس چیز نے ایک پوری دنیا میں اگر چل رہی تو وائی ناٹ پاکستان میں ہمیشہ ٹیکنالوجی ایکسیپٹنس بڑی پور ہے, بڑی لیٹ ادھر ایکسیپٹ کرتے ہیں. کچھ تو یہ سب سے پہلے کرتے ہیں, تو کچھ جو ہے ٹیکنالوجی وہ سب سے پور ہے جہاں پہ ان کو, تو اس لیے مجھے ایک قسم کا جہاد ہے اس کی اویئرنیس کریٹ کرنا, میں نے بڑی ایفرٹ کی ہے, اور انشاءاللہ الٹیمیٹلی تو یہ کافی ہوگی اویئرنیس, لیکن اسٹل زیادہ تر میرے خیال بینکنگ سیکٹر میں گورنمنٹ کے ادارے ابھی بھی پیچھے, اس میں وہ ان کو میرے خیال مینڈیٹری کرنا چاہیے کہ اپنا جب ریکارڈ مینجمنٹ سینٹر پہلے تو نہیں تھے, اب اگر ہیں تو آپ آؤٹ سورس کریں, یا آپ ایٹ لیسٹ اس کے آپریشنس, فار ایگزامپل سی ڈی اے کو ہم نے دیا کہ ہم آپ سے, وہ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے میرا سینئر طور سے, سی ڈی اے کو میں نے بولا کہ مجھے آپ 2 کنال زمین دے دیں, میں ادھر آپ کو یہ پورا ریپلیکیٹ کر دیتا ہوں, امریکہ سے ساری ٹیکنالوجی لے کے آؤں گا آن سائٹ, میری انویسٹمنٹ ہوئے گی, میں اس کے آپ کو 3-4 ڈپارٹمنٹس وہاں پہ بنا کے دوں گا, صرف آپ ایک کام کریں اس کے, اور میں آپ سے کوئی اس کے پیسے بھی نہیں چارج کروں گا, نہ وہ بنانے کے نہ فیوچر کے ریکرنگ چارجز ڈے ٹو ڈے. میرا فار ایگزامپل وہاں 25 کا اسٹاف ہے جو بھی, وہ میں اس کے جنریٹ کہاں سے ریونیو کروں گا, میں ان لوگوں سے کروں گا جو روزانہ ٹرانسفر کرانے آتے ہیں اپنی کمرشل پلاٹس یا اپنے ریزیڈینشیل پلاٹس, 500,000-2,000 روپے ان سے لے کے وہ بینک میں جمع کرائیں گے, ہمیں ایک وہ اس کا ووچر دیں گے, اور متعلقہ افسر ہمیں ای میل کر دے گا, اس کی ٹیبل پہ وہ فائل پہنچ جائے گی. اس کے آپریشنز اگر آپ آؤٹ سورس کر دیں تو آپ کا پورا ادارہ ایک ٹرانسفارم ہو سکتا ہے. کرپشن ختم, کرپشن سب سے بڑا کرپشن شروع ہوتی ہے اس بلائڈ لائن سے. آپ کی فائل سیکیور ہو گئی, آپ کی ہر چیز سیکیور, اور پیسہ بھی نہیں لگا, پیسہ نہ فیوچر, اب کتنا اسٹاف آپ دوسری جگہ انڈکٹ کر سکتے ہیں ان کو, ٹھیک ہے آپ ان امپلائمنٹ نہ کریں,
لیکن آپ اس کو کہیں اور انڈکٹ کریں. جس کا کام اسی کو ساجے. ریکارڈ مینجمنٹ ایک سائنس ہے, اس کے لیے کروڑوں روپیہ نیشنل آرکائیوز والے باہر خرچ کر کے آئے, یہ ملا جا رہا ہے, وہ جا رہا ہے, اور ابھی بھی نہ ان کے پاس جگہ ہے نہ وہ اس کو اس طرح کر سکتے ہیں. 1947 کا ریکارڈ ان کے پاس پڑا ہے, لیکن جس حالت میں ہے وہ آپ کو بتایا نہیں جا سکتا. سر بڑی خوبصورت بات کی آپ. میں دوسری طرف شفٹ کر رہا ہوں. شارٹ کویسچنس ہیں یہ آپ کی اپنی پرسنل لیڈرشپ کے حوالے سے. میں آپ سے پوچھوں گا, ایک سی او جو ہوتا ہے, کوئی بھی کمپنی چھوٹی ہو بڑی ہو اس کو رن کرتا ہے, کیا اس کے اندر سمجھتے ہیں کہ سی اوز کی کور کمپیٹنسیز ہوں کہ ٹو رن این آرگنائزیشن افیکٹولی؟ سر کسی کمپنی کو چلانے کے لیے 3 خوبیاں کیا ہیں کسی سی او کی؟ سر سی او کی خوبیاں جو اس کی اپنی, اس پہ تھوڑا سا میں آپ سوچیے گا, کیونکہ بچوں کے لیے ہوتا ہے کہ بچے جب کوئی کمپنی لانچ کریں ان کو یہ کمپیٹنس آنی چاہیے ٹو رن کمپنی. جیسے اس کی کمیونیکیشن سکلز اچھی ہونی چاہیے, اس کی پبلک ڈیلنگ اچھی ہونی چاہیے. آپ نے زندگی کے اتنے سالوں میں کیا سمجھا کہ یہ چیز ضروری ہے کمپنی کو چلانے کے لیے؟ سب سے پہلے تو ہے جی آپ کی کریڈیبلٹی. ٹھیک ہے, ٹھیک. کریڈیبلٹی ایک بزنس مین کی, وہ جو بات کرے دیٹ شوڈ بی آنرڈ, اور اس کا ایک لوگ اس کی تعریف ٹرسٹ وردی ہونا چاہیے, نہ کہ وہ خود کرے. ٹھیک ہے, اور اس کے اسٹاف سے پوچھا جائے کہ اس کی کوئی کمپلین تو نہیں ہے جو ان کے ادارے سے کسی قسم. سب سے آسان طریقہ تو یہ ہے کسی بھی ادارے کا اس سے کام دینے کا, یا کوئی ملازم بھی رکھنا, کہ اس کا بیک گراؤنڈ یا اس کی ہسٹری پوچھ لی جائے اور ادھر سے آپ خود اس کو چیک کریں. یہ سی او کی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. صحیح. ٹھیک ہے, کریڈیبلٹی اپنی بنائے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ خود اس کو برکت ڈالتا ہے, اور اس کو کسی کے پاس مارکیٹنگ کے لیے جانا نہیں پڑتا, لوگ خود اس کے پاس آتے ہیں. ٹھیک ہے, اور نمبر 2 نیچرلی اس کا جو وہ کام کر رہا ہے اس میں اس کی آنیسٹی بھی ہونی چاہیے اور اس کی گرپ بھی ہونی چاہیے. اور موسٹلی کئیوں کا ایک کور بزنس ہوتا ہے اور کئیوں کا وہ بریڈ اینڈ بٹر ہوتا ہے, اس کے اوپر وہ فل فوکس کرتے ہیں. کچھ لوگوں نے اس کو ایسے ہی, وہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک آپشنل یا بونس. تو جہاں پہ آپ کا یہ ہوگا کہ وہ جی آپ کا کور ہے, وہاں پہ آپ زیادہ سیکیور فیل کرتے ہیں. بڑی خوبصورت بات کی. سر ایک سی او جو ہوتا ہے ایک لیڈر بھی ہوتا ہے جو لیڈ بائی ایگزامپل, یعنی کہ فرنٹ سے لیڈ کرتا ہے. ایک لیڈر کو کیسے ڈیفائن کرتے ہیں؟ واٹ از لیڈر, ہو از اے لیڈر؟ لیڈر جو سب سے امپورٹنٹ تو ہے وہ اپنے جو بھی اس کا اسٹاف ہے اس کو ریٹین کرے. ویری گڈ. لانگ ٹرم. ٹھیک ہے جی, روزانہ کی یہ جو تبدیلیاں ہیں یہ ایک لیڈر کے لیے مناسب نہیں. مطلب ایک اچھی ٹیم, وننگ ٹیم ڈیولپ کریں. اچھی ٹیم آپ ڈیولپ کریں. آپ اس کا آپ کو وہ ادراک ہو کہ اور امپاور اس کو کیا ہو ٹیم کو کہ اپنے ڈیسیژن کر سکے, اپنے ڈیسیژن وہ خود لے. تو چند کوالٹیاں بھی میں امیڈیٹلی ان کا جواب نہیں دے پاتا. کوئی بات نہیں سر. آگے سر مشکل فیصلے, کیونکہ جو لیڈر ہوتا ہے یا سی او جو ہوتا ہے یا آرگنائزیشن کا جو ہیڈ کر رہا ہوتا ہے اس کو ڈیلی کوئی نہ کوئی فیصلہ کرنا ہوتا ہے, تو کوئی چھوٹا کوئی بڑا. آپ نے راجا صاحب لائف میں کوئی 2-3 مشکل فیصلے کیے, جیسے آپ لاہور سے گئے جی میں نے شفٹ ہوا اسلام آباد, ایسے کوئی 2-3 ڈیسیژنس جو آپ نے کیے جس کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہوا یا نقصان ہوا کہ جہاز یہ ڈیسیژن میکنگ کے بغیر انسان کامیاب نہیں ہو سکتا؟ یہ ہر ایک کے اپنے اپنے سرکمسٹانسز ہوتے ہیں. اب ڈیسیژن فار ایگزامپل میں لاہور میں آئی واز انٹو ٹیکسٹائلس, تو وہاں سے مجھے ادھر آنا پڑا, تو میں اب اس پہ ریپینٹ تو نہیں کرتا, الحمدللہ وہ ڈیسیژن ٹھیک ہی تھا, بہتر تھا. لیکن مجھے ایسی کوئی اپنے وہ نہیں ہے, کوئی خلش نہیں ہے کہ میں نے کوئی غلط ڈیسیژن لیا ہے کسی بھی معاملے میں. اللہ تعالیٰ نے مدد کی, نیک نیتی کے ساتھ آپ ڈیسیژن لیں اور پھر لیو اٹ ٹو گاڈ, پھر ریسٹ از پھر اللہ تعالیٰ پہ چھوڑیں. اللہ توکل, آپ جو بھی ڈیسیژن لیتے ہیں اپنی سوچ کے ساتھ, نیک نیتی ہونی چاہیے, تو وہ اللہ تعالیٰ خود اس میں برکت ڈالتا ہے. زبردست. آخری 2-3 چھوٹی چیزیں سے سکسیس جو ہوتی ہے کامیابی, راجا صاحب آپ ان کو کن الفاظ میں ڈیفائن کریں گے کہ جاز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے زندگی کو اگر نچوڑ نکالیں تو کہتا ہے یار آئی ایم اے ویری سکسیسفل ہیومن بینگ ایز اے پرسن, تو واٹ از سکسیس ٹو یو سر؟
सक्सेस तो ये है कि ऑनेस्टी तो मैंने पहले बता दी, सबसे पहली चीज क्रेडिबिलिटी आपकी एक बिजनेसमैन की, और एक जिस तरह किसी भी वो बात करना नहीं चाहता औरत की जैसे होती है क्रेडिबिलिटी, इसी तरह मर्द का जो है वो क्रेडिबिलिटी उसका बिजनेस होता है। ट्रू, ठीक है ना। तो वो सबसे पहली चीज़ है। आप देख लें, आप जिनकी है क्रेडिबिलिटी, वो पर्चियों पे फैसलाबाद भी, कराची में जिस तरह जो भी काम होते हैं बिकॉज ऑफ क्रेडिबिलिटी होते हैं। क्रेडिबिलिटी एक दिन खराब होगी मार्केट में तो आप जीरो हो गए। रेपुटेशन है। तो बिजनेसमैन के दो चीज़ें ही हैं, एक क्रेडिबिलिटी और एक उसका सरमाया। सरमाया अगर ख़त्म हो गया तो वो सड़क पे आ जाता है। इस मुल्क में तो आपका कोई आसरा नहीं, तो सरमाए को आप बचा के रखें। जितना कम से कम खर्च करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू होगा, बीच में जो चीज़ है वो है आपका प्रॉफिट। सो लोग कई दफ़ा एग्जेजरेटेड खर्चे कर देते हैं, और दरअसल अब जितने भी सबसे अनफॉर्चुनेट पाकिस्तान में ये हुआ है, एक मछली सारे तालाब को ख़राब करके, जितने भी नए स्टार्टअप्स आए उनको फॉरेन फंडिंग आई, डॉलर की प्राइसेस इंक्रीज हुई, उन्होंने ओवरनाइट जनाब को BMWs खरीद ली, ये किया वो किया, साल 2 साल के बाद वो फारा। ठीक है, क्रेडिबिलिटी मुल्क की भी खराब की उन्होंने, अपनी भी खराब की और आने वालों को भी खराब की। तो आने वाले पैसा बिजनेसमैन का उसको संभाल के रखना चाहिए, आने वालों को भी खराब की। नेचुरल मैं वही कह रहा हूँ, एक मछली सबको खराब कर, बिल्कुल सही कह। अब जितने भी स्टार्टअप्स हैं, पाकिस्तान की ओवरऑल क्रेडिबिलिटी खराब है उसकी, उनकी वजह से। बड़ी सही और बड़ा प्यारी बात की है सर। एक गुस्सा आता है, मुझे लगता नहीं वैसे आपको गुस्सा आता है, क्योंकि आपके काम की नेचर ऐसी बड़ी है कि बड़ा सेंसिटिव काम है। अगर आप कोई बंदा आपका सही काम ना कर रहा हो या क्लाइंट की तरफ से, तो अगर आ जाए तो कैसे मैनेज करते हैं? गुस्सा मुझे काफी देर लगती है, जब बहुत आता है। और कैसे मैनेज करते हैं? कुछ टिप दें हमें, कुछ आपसे सीखें सर। नहीं, वो गुस्सा एक ऐसी चीज है जी कि निकाल देते हैं या अंदर ले जाते हैं? नहीं, निकालते नहीं है, डाइजेस्ट करना पड़ता है आपको, कई जगह पे खामोश होना पड़ता है, लेकिन आता जरूर है, आता है पर देर लगाता है वो, ये एकदम वो शॉर्ट टेम्पर्डनेस नहीं है मेरे। जबरदस्त सर। किताबें माशाल्लाह आपकी मैंने बड़ी खूबसूरत मैनेजमेंट की, कोई एक आधी किताब ही कमेंट करें जो हम अपने नई नस्ल के जो यंग CEOs को कहें कि यार ये CEOs ये बुक्स पढ़ते हैं, तो एनी 1-2 बुक्स सर डू यू रिकमेंड सर? मैं अभी नहीं तो कोई मुझे इतनी नहीं, मैंने मैनेजमेंट की पढ़ी है। इन सर्च ऑफ एक्सीलेंस हमारे ज़माने में मैंने 87 में, वन ऑफ द बेस्ट सेलिंग बुक, टॉम पीटर की। खुद भी मैं पूरी नहीं पढ़ पाया था, लेकिन जितनी पढ़ी थी वो अब याद भी नहीं मुझे, लेकिन बहुत आला किताब, वो जो इन सर्च ऑफ एक्सीलेंस बाय टॉम पीटर, वो तो अपने वक्त की, आज भी बल्कि उसकी जो स्ट्रेटजी है, लेसन्स फॉर एक्सीलेंस है। और मार्केटिंग में ये नहीं, ये क्या नाम लिखा भाई ऊपर नंबर 3 बुक पे, 3rd नंबर पे मार्केटिंग की बुक को नहीं नंबर उस साइड से यार, नंबर 3 में और नहीं बच्चे। अच्छा चल एक और नहीं, ठीक है। एनीवेज, तो मतलब ये जो मैंने 1987 में लंदन से MBA किया था, और मैंने उस वक्त एक थीसिस लिखा था पाकिस्तान के ऊपर। अच्छा। प्लास्टिक इंडस्ट्री एनालिसिस ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, ओके। उस जमाने में प्लास्टिक इंडस्ट्री में 100% रॉ मटेरियल पे ड्यूटी होती थी। तो प्लास्टिक पाकिस्तान में जो रिप्लेसमेंट है इसकी, वो इस वजह से बाकी प्रोडक्ट्स में, फॉर एग्जांपल ये चेयर वगैरह, ये बहुत बाद में आई हैं जब ड्यूटियाँ कम हुई। पाइप्स वगैरह, ये सब पाकिस्तान में एप्लीकेशन जो है प्लास्टिक की, काफ़ी देर के बाद सिर्फ इस वास्ते आई कि ड्यूटी 100% होती थी, और वो भी ज़्यादा सारी चोरी होती थी, उसका फ़ायदा नहीं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब अवेयरनेस आई तो इसकी ड्यूटी कम हुई, और जहाँ से मैंने अपना कैरियर शुरू किया था, शुरू में प्लास्टिक की तरफ रुझान था, फिर टेक्सटाइल्स में चले गए, और फिर फाइनली ये रिकॉर्ड मैनेजमेंट के ऊपर अब आहिस्ता आहिस्ता इसी पे रिटायर करे। अल्लाह सलामत रखे। सर आखिर में लास्ट क्वेश्चन आप शेयर कीजिएगा कि जो मैसेज है वो पाकिस्तानी जो यंग पीपल है, नौजवान है इस मुल्क के,
ان کے لیے کیا ہوپ ہے اس ملک میں؟ کیونکہ بہت زیادہ جاب لیسنس ہے معاشرے میں، انمپلائمنٹ ہے اور بہت ہوپ لیسنس ہو گئی بیکاز آف دا فائنینشیل اینڈ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ان دا کنٹری. تو ان کے لیے کیا ہوپ فار دا ینگ پیپل ان پاکستان؟ سر ادھر دیکھیں. ہوپ والی جو بات ہے نا، میں کافی خود پریشان ہوں، ہر بزنس مین پریشان. ایک قسم کا جہاد بن گیا اس ملک میں، بزنس کرنا بھی اور نوکری کرنا. ویری ٹرو. ٹھیک ہے جی. اور اتنی انسرٹینٹی ہے کہ بچے، خاص طور پہ ہمارا برین ڈرین جو ہے وہ اس بری طرح ہو رہا ہے. اور خاص طور پہ ابھی جو سرکمسٹانسز آئے ہیں، ابھی جو پولیٹیکل سینیریو بنا ہے بہت، اس میں اتنا میسو انکریز آیا ہے کہ جو لوگ پہلے بالکل نہیں جانا چاہ رہے تھے وہ بھی اب سوچنا شروع ہو گئے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو سیکیور کریں. تو یہ انسرٹینٹی والی جو کنڈیشن ہے بچوں کے لیے بھی نہیں ٹھیک اور پرانے بزنس مین کے لیے بھی نہیں ٹھیک. آپ کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ کراچی شپمنٹ منگائی ہے تو کل ڈالر 200 روپے میں لیا تو 200 پہنچتے تک 240 ہو جاتا ہے، 30 ہو جاتا ہے. تو ان سرکمسٹانسز میں تو ڈیزاسٹر ہی دیکھتے ہیں. اللہ فضل کرے ہمارے ملک پہ اور اس کو اس کرائسس سے نکالے ایز سون ایز پاسبل. تو یہی دعا ہی کی جا سکتی ہے، اور تو کچھ سمجھ نہیں آتی چیز. سر تھینک یو ویری مچ سر، بہت بہت شکریہ سر. آئی ایم ریئلی آنرڈ. آج کا جو ٹیک اوے ہے سر، جو آج ہم آپ سے سیکھ کے جا رہے ہیں ان دس کنورسیشن کافی ود CEO، کہ زندگی کے اندر سب سے قیمتی چیز جو نئی نسل کے لیے آئی تھنک وہ جنہوں نے سر نے شیئر کیا ہے پراچا صاحب نے، وہ ہے کریڈیبلٹی اینڈ آنیسٹی اینڈ انٹیگریٹی. یہ کی اصل میں چیز ہے کہ اگر آپ اپ رائٹ ہیں، اگر آپ فیئر ہیں اپنی تھاٹس میں اور اپنی ڈیلنگس میں، اپنی ٹرانزیکشنس میں، تو دنیا کے اندر آپ جو ہے نا جی کہ آپ کو اسٹینڈ ٹال آپ کھڑے ہو سکتے ہیں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے. سیکنڈ چیز جو آپ نے آج ہم نے کی جو سیکھی ہے کہ جو آرکائیو ہے، یہ جو آپ کی ڈاکومنٹیشن ہے، یہ جو آپ کا جو ڈیجیٹائزیشن آف یور آپ کی جو قیمتی جو آپ کے پریشیس ڈاکومنٹس ہیں، کسی بھی قسم کے بزنس کے ہوں، پرسنل ہوں، پراپرٹی کے ہوں، تو اس کو آپ نے ضرور اپنا سٹور کرنا ہے کسی پروفیشنلز کے ساتھ، تاکہ آپ مینٹل ریلیکس ہو سکیں. لوگ جیسے کیش یا جیسے گولڈ کو سیو کر کے رکھتے ہیں، ڈاکومنٹس ان سے بھی زیادہ قیمتی ہیں. یہ اویئرنیس ابھی تک سوسائٹی میں نہیں آئی، یا نئی نسل کے اندر آنی چاہیے. یہ جو ڈاکومنٹیشن اور یہ جو ریکارڈ مینجمنٹ فیسلٹی ہے، اور آرکائیو ٹیکنالوجی یہ کام کر رہی ہے. اور لاسٹ کے اندر جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ اپنا غصہ ضرور کریں لیکن تھوڑا شارٹ ٹیمپرڈ نہ، کیونکہ یہ پوری قوم کا ایک DNA کے اندر ایک بیماری ہے کہ ہمارا جو شارٹ ٹیمپرڈ ہو گئے ہیں. انٹالرنس ہے سوسائٹی میں، ہر چھوٹی سی بات کو بھی ہم برداشت نہیں کر پاتے. تو ٹالرنس از اے کی ٹو سکسیس. تو یہ بنیادی ایک جو چیزیں ہیں ہم لرن کر کے جا رہے ہیں، اور اس کو آپ CEO ٹوڈے کے اوپر آپ دیکھیے گا ہمارے چینل پہ بھی، پلس ہمارے میگزین اور بک میں بھی ان کی جو چھوٹی سی جرنی ہے، انہوں نے کیسے یہ ڈیولپ کیا اور کیسے ماشاءاللہ بڑے بڑے اداروں کو، بینکس کو یہ اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. اجازت دیں، اجاز کو اللہ حافظ.